यीशु के जलाली और बाबा के नाम में आप सबको सलाम। आप सबको मेरी तरफ से, मेरे चर्च और फैमिली की तरफ से बहुत बहुत वलादत मसीह मुबारक हो। आमीन। आप सब खुश हैं? ये सीजन जो है, ये जो टाइम है, जैसे ही दिसंबर का मंथ आता है, हम सब के दिलों में, हम सब के घरानों में खुशी की लहर दौड़ती रहती है, क्योंकि जो मसीहत है और जो क्रिसमस है वो इस चीज़ का पैगाम देता है कि खुदावंद अपने लोगों की फिक्र करता है। और हम सब इस बात पर ईमान रखते हैं कि खुदा अपने लोगों को जब उसने इस दुनिया में भेजा है तो उसने कभी भी अकेला नहीं छोड़ा। तो जब हम क्रिसमस मनाने के लिए सब इकट्ठे हैं तो सबसे पहले मेरा दिल खुदा की हजूरी में शुक्रगुजारी से भरा है, खास तौर पर इस आज़ाद मुमलिकत के लिए, मुल्क पाकिस्तान के लिए, जिसमें खुदा ने हमें पैदा किया ताकि हम सब जो है इस मुल्क में आज़ादी के साथ अपने खुदा के दिन को मना सके। तो आप सबको मेरी तरफ से दिली तौर पर बहुत बहुत मुबारक हो, ना सिर्फ इस बात की कि हम क्रिसमस मना रहे हैं बल्कि इस आज़ादी की भी। और मेरा दिल बहुत खुशी से इस चीज के लिए भी भरा हुआ है कि हम तमाम जो है बहन भाई मिलकर खुदावंद की आज के दिन की खुशी को मना रहे हैं। बहुत सारे लोग जो है क्रिसमस के बारे में जानते हैं, और अगर कोई नहीं भी जानता कि क्रिसमस क्यों मनाया जाता है तो मैं चाहूंगी कि हम बाइबल मुकद्दस में से इसको पढ़ें और जाने कि असल में क्रिसमस है क्या और इस दिन को मनाने का मकसद क्या है और इस दिन में क्या हुआ था। तो मेरे साथ अगर जिनके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है वो निकाले मुकद्दस लूका की अंजील, उसका दूसरा बाब और उसका पहला बाब और उसकी 26 आयत। यहाँ पर लिखा है, छठे महीने में जब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर में जिसका नाम नासरत था एक कंवारी के पास भेजा गया, जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के एक मर्द यूसुफ नाम से हुई थी, और उस कंवारी का नाम मरियम था। और फरिश्ता ने उसके पास आकर अंदर आकर कहा, सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ है, खुदावन तेरे साथ है। वो इस कलाम से बहुत घबरा गई और सोचने लगी कि ये कैसा सलाम है। फरिश्ता ने उससे कहा, आए मरियम खौफ न कर, क्योंकि खुदा की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है, और देख तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा और उसका नाम यीशु रखना। वो बुजुर्ग होगा और खुदा ताला का बेटा कहलाएगा, और खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा और वो याकूब के घराने पर अब तक बादशाही करेगा और उसकी बादशाही का आखिर न होगा। और इसी तरह मैं पढ़ूंगी लूका की अंजील 2 बाब और उसकी 8वीं आयत से। उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गला की निगहबानी कर रहे थे, और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आकर खड़ा हुआ और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका और वो नहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उससे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे वास्ते एक मुन्नजी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद, और उसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकायक उस फरिश्ते के साथ आसमानी लश्कर की एक गिरोह खुदा की हम्द करती और ये कहती जाहिर हुई कि आलमे बाला पर खुदा की तमजीद हो और जमीन पर उन आदमियों में जिनसे वह राजी है सुला। आमीन। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन। खुदा का शुक्र हो। खुदा आप सबको बरकत दे। हम सब ने पढ़ा कि मसीहत का जो आगाज है वो यीशु मसीह की पैदाइश से हुआ, और मरियम कंवारी के बारे में आप सब जानते हैं, और हम जानते हैं कि खुदावन ने अपनी बेटी पर नजर की
اور اس پر فضل کیا، اور اس کے سبب خدا کے فضل کے سبب سے مسیح خداوند جو ہے وہ اس دنیا میں آئے، اور اس دنیا میں آنے کا جو مقصد تھا خداوند کا، یسوع مسیح کو جو بھیجنے کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ یہ پیغام جو ہے، مسیحا جو ہے، خداوند یسوع مسیح جو ہے کسی ایک قوم کے لیے نہیں بھیجا گیا، کسی ایک امت کے لیے نہیں بھیجا گیا، کسی ایک مذہب کے لیے نہیں بھیجا گیا، کسی ایک قبیلے کے لیے نہیں بھیجا گیا، بلکہ کلام میں لکھا ہے کہ وہ تمام امت کے لیے پیغام بھیجا گیا۔ کس چیز کا پیغام؟ صلح کا پیغام۔ اور اسی طرح جب ہم پرانے عہد نامے میں یسایہ کی کتاب اور اس کا نوبہ پڑھتے ہیں اور اس کی 6 آیت تو وہاں پر لکھا ہے، اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا، اور سلطنت اس کے کندھوں پر ہوگی، اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدا قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ آمین۔ یعنی یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنے کا مقصد صلح کا پیغام دینا، سلامتی کو پہنچانا، ہم سب میں محبت کو، خدا کی محبت کو دنیا کے ساتھ ظاہر کرنا ہے۔ جیسے میں نے کہا کہ یہ ایک قبیلہ یا قوم کے لیے نہیں ہے، یہ ہر اس شخص کے لیے ہے جس کو محبت کی ضرورت ہے، جس کو سکون کی ضرورت ہے، جس کو جو پریشانی میں ہے، دکھ میں ہے، تکلیف میں ہے، چاہے جیسے بھی حالات کیوں نہ آ جائے، لیکن اگر کوئی مسیحا کو سچے دل سے اپنی زندگی میں مانگے گا تو خدا کا فضل اس کی زندگی پر ہو جائے گا۔ یہ فضل صرف مریم پر نہیں ہوا، یہ فضل ہر اس شخص کے لیے ہے جو اس کا انتظار کرتا ہے۔ یہودی اپنی بیٹیوں کو کنواری رکھتے تھے تاکہ خدا اپنا فضل ان پر کرے اور ان کے سبب سے نبی پیدا ہو، اور جب مریم پر فضل ہوا اور اس کو مقدس ٹھہرایا گیا تو وہ فضل اس کی زندگی میں نہ صرف نہیں بلکہ ہم سب، پوری امت، پوری قوم، پوری دنیا کے لیے سلامتی بن گیا۔ تو مسیحت جو ہے یا کرسمس جو ہے وہ صرف مسیحت کے لیے نہیں ہے۔ کرسمس کا پیغام مسیح کی ولادت، یسوع مسیح کا دنیا میں آنا اور پیدا ہونا، اور اگر آج بھی کوئی شخص اسے چاہتا ہے ریسیو کرنا، اگر کسی بھی حالات میں ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کی زندگی میں سکون آئے، پریشانیاں جاتی رہے، دکھ جاتے رہے، بیماریاں جاتی رہے، کیونکہ کلام نے بتا دیا کہ وہ عجیب ہے، وہ مشیر ہے، وہ خدا قادر ہے، وہ ابدیت کا سلامتی کا شہزادہ ہے۔ تو اس کے لیے اگر آپ کو سلامتی چاہیے، سکون چاہیے، تو آپ کو اپنی زندگیوں میں خدا کے فضل کو مانگنے کی ضرورت ہے۔ اور جب آپ کی زندگی میں خدا فضل جاری کرے گا تو مسیح آپ کی زندگی میں پیدا ہو جائے گا۔ جب وہ آپ کی زندگی میں پیدا ہوگا تو پھر آپ کے حالات بدل جائیں گے، پھر آپ پہلے جیسے نہیں رہیں گے، آپ کے اندر ایک خوشی آئے گی۔ مسیحت پیغام دیتی ہے محبت کا، خوشی کا، صلح کا۔ مسیحت کبھی بھی کسی کی بربادی نہیں چاہتی۔ یسوع مسیح جب دنیا میں آئے تو انہوں نے لوگوں کو جہاں جہاں بھی وہ منادی کرنے جاتے، لوگوں کو امن کا پیغام دیتے، بھائی بھائی کو معاف کرنے کا پیغام دیتے، صلح کا پیغام دیتے۔ وہ بیماروں کو دیکھ نہیں سکتے تھے، وہ دکھ میں کسی کو دیکھ نہیں سکتے تھے، وہ کسی بیمار کے پاس جاتے تو اس کو شفا دے دیتے، وہ مردے کے پاس جاتے تو اس کو زندہ کر دیتے۔ تو عزیزو، آج آپ کی زندگیوں میں اگر مردگی ہے، اگر بیماری ہے، پریشانی میں ہے، تو مسیح کو قبول کرنے کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ جب ہم مسیحوں کو اس ملک پاکستان میں پیدا کیا گیا ہے تو ہم سب کو کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ ہم کو اپنے ملک کے لیے سلامتی کا پیغام بننے کی ضرورت ہے۔ جب ہم مسیح اس ملک میں پیدا کیے گئے ہیں تو ہمارا فرض یہ بنتا ہے کہ ہم اپنی زندگیوں سے خدا کے نام کے جلال کو ظاہر کریں، لوگوں کو صلح، محبت کا پیغام دیں۔ اور آج ہم آپ سب کو اس بات کے لیے مبارکباد دیتے ہیں